بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو ناظرین، اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ایک عالیشان کرامات بتانے والے ہیں، اور یہ واقعہ وہ ہے کہ آپ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور حضرت خواجہ عثمان ہارون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دونوں ایک بار سفر پر کہیں جا رہے تھے، تو پھر کیا ہوا؟ دوستو اس ویڈیو کے اندر جانیے۔ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو دل سے لائک ضرور کرنا اور اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا۔ آئیے ناظرین جانتے ہیں، حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اللہ کے بہت بڑے ولی ہیں اور آپ اللہ کے محبوب بندوں میں شامل ہیں۔ ایک بار حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، ایک بار میں اور میرے پیر و مرشد سفر کرتے ہوئے دریائے دجلہ کے کنارے پر پہنچے تو دریائے دجلہ میں طوفان آیا ہوا تھا، مجھے فکر ہوئی تو میرے پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، آنکھیں بند کرو۔ تھوڑی دیر بعد جو آنکھیں کھولی تو میں اور میرے پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دجلہ کے اس پار تھے۔ میں نے عرض کیا، اسے کس طرح پار کیا؟ ارشاد ہوا، پانچ بار الحمد و شریف پڑھ کر دریا سے پار اتر آئے۔ دوستو تو آپ نے دیکھا کہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پیر و مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کتنی بڑی شان ہے کہ آپ نے پانچ بار سورہ فاتحہ پڑھ کر دریائے دجلہ کو پار کر دیا جبکہ اس کے اندر طوفان آیا ہوا تھا۔ دوستو یہ اللہ والوں کی شان ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بہت علم عطا کرتا ہے اور یہ اس علم سے دنیا کو روشن کر دیتے ہیں۔ دوستو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو دل سے لائک ضرور کرنا اور اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا، اور خواجہ غریب نواز کے دیوانوں تک یہ ویڈیو ضرور پہنچائیں، اور آپ کے اپنے چینل اللہ دین کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں ہماری تمام ویڈیو کا نوٹیفیکیشن پانے کے لیے۔